अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान गिरामी, यार लोगों ने मौलाना तारिक जमील साहब के 49 अरब भी ढूंढ निकाले हैं। और जब कोई चपकलस बन जाए, अनबन हो जाए, थोड़ी सी मुखालफत हो जाए, तो फिर किस तरह लोग एक दूसरे की टोह में लगते हैं और किस तरह तजस्सुस करते हैं, ये एक बड़ी हैरानगी वाली बात है। काफ़ी अरसा पहले मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में एक ख़बर आई थी कि उनके अकाउंट में 49 अरब यानी एक कम 50 अरब मौजूद हैं। ये पैसे कहाँ से आए थे, किसकी वसातत से आए थे और ये अब किस बैंक में पड़े हैं, ये सारी तफसील हम इंशाअल्लाह मौलाना तारिक जमील साहब की ज़ुबानी ही सुनेंगे। ये 50 अरब कहाँ से आए, क्यों आए, किसने दिए, किस मद में आए और ये कहाँ पड़े हैं, सारी तफसील इंशाअल्लाह मैं उन्हीं की ज़ुबानी आपको सुनवाऊँगा। वो अकाउंट मिल गया है जिसके बारे में यार लोग कहते थे कि उसमें 49 अरब मौजूद हैं। चंद दिनों से मौलाना तारिक जमील साहब मीडिया की जीनत बने हुए हैं। उनके ऑडियो वीडियो बयानात आ रहे हैं और इंटरव्यू भी आ रहे हैं और उनके हम मसलक उलमा का रद्द अमल भी आ रहा है। मानसेरा में उनको तबलीगी जमात के इज्तिमा से खिताब क्यों नहीं करने दिया गया, उसकी वजूहात भी मुख्तलिफ़ ज़राए से आ रही हैं और वो ये वजह बयान कर रहे हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब का झुकाव एक सियासी जमात के साथ हो गया, सियासी पार्टी की हिमायत में उठ खड़े हुए, तो इस वजह से उनको तबलीगी जमात के इज्तिमात में खिताब करने से रोक दिया गया। मौलाना साहब और उनके साहबजादे मौलाना यूसुफ जमील साहब का रद्दअमल और बयान भी सामने आया है, उन्होंने भी वजूहात बयान की हैं। बहरहाल हकीकत क्या है, पस मंज़र क्या है, ये तो अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। बहरहाल मैं पहले भी कई वीडियोज़ में बता चुका, जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। अभी भी वक़्त है कि इस मसले को मिल बैठकर हल कर लेना चाहिए ताकि मज़ीद इंतशार का सबब ना बने। मौलाना तारिक जमील साहब के हम मसलक हम ख्याल उलमा ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब तबलीगी जमात की पॉलिसियों पर, उसूलों पर नहीं चलते, उनकी खिलाफ वर्जी करते हैं, जिसकी वजह से उनको तबलीगी जमात में खिताब करने से रोक दिया गया है। मौलाना साहब का मौक़िफ़ भी हमने सुनाया, वो भी कहते हैं कि ये पहली बार पाबंदी नहीं है, इस तरह का खिताब से रोक देना ये मेरे साथ पहली बार नहीं हुआ, कई बार पहले भी हो चुका है और वो अपने दर्द दुख ज़ख़म वो दिखा चुके हैं और अपना दर्द दिल आवाम के सामने रख चुके हैं। कसूर किसकी तरफ से है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, अंदरूनी हकीकत क्या है, राज क्या है, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। बहरहाल आज का जो मैं आपको टॉपिक बताना चाहता हूँ, जो सुनवाना चाहता हूँ, वो है 49 अरब रुपए का। कुछ लोगों ने मौलाना तारिक जमील साहब पर इल्ज़ाम ऐड किया कि उनके पास 49 अरब रुपए हैं। वो 49 अरब रुपए उनके पास हैं, नहीं हैं, कहाँ से आए, कैसे आए, किसकी वसातत से आए, वो सुनिए पहले उन्हीं की ज़ुबानी, फिर आगे तफसील से बात करते हैं के मुतल्लिक। और इतनी वसूख से तमाम लोग कह रहे हैं, इसमें कितनी सदाकत है? बशर भाई, अल्लाह को जज़ाए खैर दे, आपने मुझसे रब्ता किया, अल्लाह आपको इसकी जज़ाए खैर दे। मेरा आपका भाइयों जैसा ताल्लुक़ है। ये पहले भी एक ख़बर चली थी कि मौलाना तारिक जमील के अकाउंट में 49 अरब रुपए हैं। तो अब ये ख़बर मैंने आपके वसातत से भी सुनी और नेओ वालों ने भी चलाई। तो ना तो मेरे बेटे की कोई हाउसिंग स्कीम है, दरवाज़ा खुला है जो आए तहकीक करे, और ना मेरे अकाउंट में करोड़ों रुपए हैं। ये दोनों चीज़ें बहुत गलत हैं। मैं सिर्फ अपनी सफाई पेश करना चाहता हूँ और अल्लाह का शुक्र है कि मैं अपने घर से भी खाते पीते घराने से हूँ, लेकिन ऐसे कभी करोड़ों रुपए कभी मेरे पास नहीं हुए। अल्लाह ताला ने एक अच्छा भरम बनाया हुआ है, इसमें कोई सदाकत नहीं है।
بہت اچھی اور خوبصورت بات آپ نے کی حضرت مولانا صاحب نے اتنی کلیئرٹی دے دی سب کو. لیکن میں آپ کو بتاؤں، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں پیسے ہونا کو برائی نہیں ہے. سیدنا عثمان غنی جو ہیں، آج تک ان کی چلائی ہوئی زکوٰۃ اور خیرات جو ہے وہ صدقہ جاریہ کے طور پہ چل رہی ہے. اس کا حصول جو ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہو سکتا ہے یا اس کے استعمال کے اوپر ہو سکتا ہے. لیکن اب میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ مبشر بھائی اللہ معاف کرے، زندگی بھر کبھی ایسا مشتبہ مال کے قریب بھی نہیں گیا میں. مجھے 52 سال ہو گئے ہیں اللہ کے راستے میں چلتے ہوئے. تو میں نے اس عمر میں آ کے یہ کام کرنا ہوتا تو میری 52 سال کی محنت تو ساری زیرو ہو گئی. میرے منہ میں کبھی غلط لقمہ نہیں گیا، نہ میں نے بچوں کو کھلایا ہے، نہ الحمدللہ کبھی اس طرح انفیئر مین کے ذریعے سے میں نے کوئی پیسہ بنایا ہے. مجھے حضرت یہ بتائیے گا کہ آپ کے جہاں آپ سے عشق کرنے والے جو ہیں وہ کروڑوں میں ہیں، لاکھوں میں نہیں ہیں، کروڑوں میں ہیں. تو یہ آپ کے حاسدین میں یکا یک ایک دم اضافہ کیوں شروع ہو گیا ہے؟ کوئی ویسے آپ نے ایسی تو اچھی بات کی ہوگی جس وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ یہ تو حضرت علی نے کہا ہے کہ اگر آپ کے حاسد زیادہ ہو گئے ہیں تو آپ نے کوئی کام کیا. یہ اصل میں شہرت اپنے ساتھ یہ چیزیں لاتی ہے. تو اللہ نے نیک نامی دی، اس کا فضل ہے، احسان ہے. اور پوری دنیا میں اللہ نے مجھ سے بات کروائی اور لوگوں کو، ہزاروں لوگ ایمان لائے، غیر مسلموں نے کلمہ پڑھے. اور میرے مالک کا فضل ہے، 6 بر اعظم میں اللہ میری آواز کو پہنچا رہا ہے. میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ میں کوئی اس قسم کا کام کر سکتا ہوں. باقی حسد والوں کی زبان کون بند کر سکتا ہے؟ صحیح بات ہے. تو اب آپ کا یہ کہنا ہے کہ نہ آپ کے صاحبزادے کی کوئی ہاؤسنگ سکیم ہے، نہ آپ کے پاس اس طرح کی رقم ہے جس طرح کا ذکر کیا جا رہا ہے، اور یہ آپ کے یعنی نہ چاہنے والے جو ہیں وہ یہ من گھڑت خبر پھیلا رہے ہیں. جی بالکل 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 لقمان بھائی، آپ میرے بھائی ہیں. میں آپ کو کیا، میں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا جب سے میں اس راستے پہ چلا ہوں. جی عزیزان گرامی، آپ نے 49 ارب کی حقیقت مولانا صاحب کی اپنی زبانی سن لی. اس میں سچ کتنا ہے، جھوٹ کتنا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے. جو لوگ الزام لگا رہے تھے کہ مولانا صاحب کے پاس 50 ارب روپے ہیں، مبشر لقمان صاحب نے مولانا صاحب سے انٹرویو کیا اور اسی پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا کہ تمہارے اوپر 49 ارب روپے کا الزام ہے. مولانا صاحب نے بتایا کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. چلو بالفرض والمفعال تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں. تو مولانا صاحب کے پاس اگر 49 ارب روپے ہیں تو اس سے کسی کو کیا تکلیف ہے؟ مولانا صاحب کے اپنے ہیں. ہاں البتہ یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ انہوں نے کہاں سے لیے، کس مد میں آئے. ان کے اپنے ذاتی ہیں، ان کے اپنی ذاتی جائیداد، زمین، پراپرٹی کی آمدنی ہے، یا ان کو نذرانے وغیرہ ملے ان سے ہوئے، یا تبلیغی جماعت کی وساطت سے ملے، اس اعتبار سے 49 ارب جمع ہوئے، یا کسی نے ان کو کوئی گفٹ پیش کیا، ان کے کسی معتقد نے، مرید نے، چاہنے والے نے کوئی گفٹ پیش کر دیا. البتہ اس بارے میں پوچھ گچھ اگر کوئی ہونی چاہیے تو ہونی چاہیے، ورنہ مولانا صاحب نے تو صاف بتا دیا کہ میرے پاس تو کوئی پیسے نہیں ہیں. اور اس بات کے بھی انہوں نے اظہار کر دیا کہ میں تو ماشاءاللہ کھاتے پیتے خاندان سے ہوں، کھاتا پیتا آدمی ہوں، صاحب حیثیت ہوں. ان کی اپنی زمینیں ہیں، گاڑیاں ہیں، اچھا خاصا ان کا ایک خاندانی پس منظر ہے. تو بہرحال میں پھر بھی یہی کہوں گا کہ اس طرح کی الزام تراشیوں سے کچھ بھی ہاتھ نہیں آنا اور نہ کچھ ملنا ہے. مولانا صاحب نے خود وضاحت کر دیا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، اگر کچھ ہوتا تو وہ بتا دیتے. تو لہذا علماء کرام سے بھی میں یہی گزارش کروں گا کہ اس معاملے کو مل کر بیٹھ کر حل کر لینا چاہیے. ادھر ادھر کی سنی سنائی باتوں پر توجہ نہیں دینی چاہیے، محض ایک دوسرے پر آنا اور ضد میں آ کر کیچڑ نہیں اچھالنا چاہیے. اس سے دونوں فریقوں کا نقصان ہوگا، فائدہ کسی کا بھی نہیں ہوگا، الٹا نقصان ہوگا. اور مخالفین ہنسیں گے اور کہیں گے کہ دیکھو یہ ایک ہی جماعت تھی ان کی تبلیغی، وہ بھی کئی دھڑوں میں بٹ گئی،
کچھ ادھر کچھ ادھر. اب ظاہر ہے کہ یہ انتشار کا شکار ہو جائے گی جماعت. جو مولانا طارق جمیل صاحب کے معتقد ہیں، ان کے محبین ہیں، ان کے متعلقین ہیں، ان کا جھکاؤ ان کی طرف ہوگا، اور جن کا جھکاؤ دوسرے فریق کی طرف ہے وہ ان کی طرف لگے رہیں گے. تو اس طرح آپس میں انتشار بھی پھیلے گا، نقصان بھی ہوگا، اور کسی وقت بھی کوئی نقصان ہو سکتا ہے. تو میں ذمہ داران سے پھر کہتا ہوں کہ اس مسئلے کو بیٹھ کر حل کیا جائے،